ایک ہے نام نبی، ایک ہے مقصد نبی. نام نبی کا خود ذکر کیا جائے، نبی کے مشن کو، نبی کے مقصد کو، نبی نے جس دین کو بڑی مشقت کے ساتھ پہنچایا ہے اس کو آگے تک پہنچانے کے لیے، اس کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کے لیے کوئی کوشش نہیں کرے تو لگتا ہے کہ انتہائی ناانصافی کی بات ہے، یہ محبت کا صحیح طریقہ نہیں ہے. امر فوق الادب، سب سے پہلے نبی کی بات مانیے. قرآن میں جگہ جگہ نبی کی تعظیم کے لیے نہیں کہا گیا ہے، لیکن نبی کی تعظیم کی ایک شکل پیش کی گئی ہے کہ اطیع اللہ و اطیع الرسول، اللہ کی بات مانو اور رسول کی بات مانو. ہمیں وہی زندگی گزارنی چاہیے اس میں ہم اللہ اور رسول دونوں کی بات مان سکیں.